موجز خواتین و حضرات، لاہور کی عادل نے بلاگنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ہائی گائز، دس از مائی فرسٹ ولاگ آن یوٹیوب۔ سو آج سے میں بھی ولاگنگ اسٹارٹ کر رہا ہوں۔ تو بھائی، آپ لوگ مجھے جانتے تو ہوں گی نہیں کہ میں کون ہوں۔ نہیں، تو یہ جو پہلی ویڈیو میں اس لیے بناتا کہ میں اپنا آپ کو انٹروڈکشن دے سکوں کہ میں کون ہوں، کہاں سے ہوں اور ولاگس کیوں بنا رہا ہوں، آپ کو مجھے کیوں دیکھنا ہے۔ تو بھائی، میرا نام ہے عادل، میرا تعلق پاکستان کے شہر لاہور سے ہے، لاہور کو سب جانتے ہوں گے۔ تو بھائی، ولاگنگ میں کیوں اسٹارٹ کر رہا ہوں؟ بھائی، جو میں دیکھ رہا ہوں نا کہ آج کل کیا سین ہو رہا ہے کہ آپ اینٹ اٹھاؤ تو ولاگر نکل آتا ہے، کہیں سے کیل نکالو تو ولاگر نکل آتا ہے۔ تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی ولاگنگ اسٹارٹ کر لوں۔ کی سبھی زباں ہیں، ہم ہیں ہزاروں میں، اب کی کمی ذرا ہے، ہر چیز خاص ہے، اب ہے جو ہے وہ سما ہے، تم رہ سکی تو ربا ہے، اب ہے جو ہے وہ سما ہے، تم رہ سکے ایسی جی، اب چاہے زندگی۔ یہ مجھے ویڈیوز بنانے سے خاص آتے نہیں ہیں، مگر آستہ آستہ آ جائیں گے۔ کوئی بھی عام انسان موبائل اٹھا کر، ٹرائیپوڈ اٹھا کر، ڈائریکٹ سورب جوشی ماس سب کرنے اٹھا کے بھائی بن نہیں جاتا، اس کو ٹائم لگتا ہے۔ مطلب کوئی بھی انسان ڈائریکٹ مطلب اپنی منزل پہ نہیں پہنچتا، اس کو آہستہ آہستہ پہنچنا پڑتا ہے، مطلب اسٹیپ چڑھنے پڑتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ ہم بھی بن جائیں گے ولاگنگ کرنی آ جائے گی۔ تو ولاگنگ کرنے کے لیے تین چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ نمبر ون، کانفیڈینس۔ کانفیڈینس کا مطلب کہ آپ کے اندر اتنی پوٹینشیل ہونی چاہیے کہ آپ عوام کے آگے بول سکیں۔ مطلب یہاں باہر گئے ہیں ولاگ بنانے، ولاگ میں یہی ہے کہ بھائی آپ باہر جا کے ولاگ بناتے ہیں، تو آپ کے اندر کانفیڈینس ہونا چاہیے کہ آپ بھائی لوگوں کے آگے بول سکیں، کراؤڈ کے آگے بول سکیں۔ تو وہ مجھے لگتا ہے کہ میرے اندر کوٹ کوٹ کے بڑا ہوا ہے کانفیڈینس۔ الحمد للہ، اللہ کا شکر ہے کہ میرے اندر کافی کانفیڈینس ہے۔ نمبر ٹو، کریٹیویٹی۔ کریٹیویٹی سے مراد ہے کہ آپ ایک چیز کو کیسے بیان کرتے ہیں۔ جیسے کہ میں آپ کو ابھی ایک نمونہ پیش کرتا ہوں۔ میرا نام ہے عادل اور میں اس وقت کھڑا ہوں نور جہان کے مقبرے میں، اور میرا تعلق زندہ دل لوگوں کے شہر لاہور سے ہے۔ اسے ہی کہتے ہیں کریٹیویٹی، کیا وہ اپنی ویڈیو کو کس طرح بیان کرتی ہو آپ۔ نمبر تھری ہے اسٹوری، کیا آپ کیا بیان کر رہے ہو، پھر آپ کو لوگ اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ کیوں دیکھیں، آپ کو آپ کیا سے بات کر رہے ہو کہ لوگ آپ کو دیکھیں۔ تو اسٹوری میری کیا ہے کہ میں آپ کو اپنا انٹروڈکشن دے رہا ہوں۔ اب مین بات یہ کہ میرے اس چینل پر ویڈیوز کو ٹاپ بھی کیا ہوا کرے گا یار، میں چینل پر ناطے اپلوڈ کیا کروں گا، اور ایسے ولاگز جن سے آپ بور نہ ہو سکیں، یعنی کہ آپ اگر بور ہو رہے ہیں تو آپ انجوائے کر سکیں۔ او ایک منٹ، انٹروڈکشن تو میں نے بیچ میں ادھورا چھوڑ دیا۔ تو یار، آئی ایم دا اسٹوڈنٹ آف فرسٹ ایئر، یعنی کہ 11th کلاس 12th کلاس کا اسٹوڈنٹ ہوں میں یار۔ تو ابھی میں نے اسٹارٹ کیا ہے فرسٹ ایئر، تو آگے آگے بھی اسٹڈی جاری رہے گی ہماری۔ یار مجھے نہیں پتا کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، ویڈیو کو لائک کریں گے کہ نہیں کریں گے، مگر آپ سے ریکویسٹ تو میں یہی کروں گا کہ یار سبسکرائب بھی کر لو، لائک بھی کر لو، کیونکہ یار اگر آپ سبسکرائب کریں گے لائک کریں گے تو مجھے اپریشیٹ ہوں، میں اپریشیٹ ہوں گا یار۔ تو مجھے سوچنا نہیں کہ میں آگے بھی اور ویڈیوز بناؤں، تو پلیز ریکویسٹ آپ سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اتنا انٹرسٹ نہیں تھا۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ کون سی اس ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ بہ کی سبھی زباں ہیں، ہم ہیں ہزاروں میں۔